बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम के साथ जो बेहद करम करने वाला और बार बार रहम करने वाला है। क्लास का आगाज करेंगे। आप सब मुतल्लिमात की खिदमत में हमारी पूरी टीम की जानिब से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तिलावत कुरान करीम के लिए मैं मुतल्लिमात में से किसी एक मुतल्लिमा को माइक पर आने की दावत दूंगी। जी एडमिन प्लीज किसी एक मुतल्लिमा को माइक दीजिए। G63262। जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी वालेकुम सलाम, शुरू कीजिए। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलक़द ज़रबना लिन्नासि फ़ी हाज़ल क़ुरआनि मिन कुल्ली मसलिन लअल्लहुम यतज़क्करून। क़ुरआनन अरबिय्यन ग़ैर ज़ी इवाजिल लअल्लहुम यत्तक़ून। तर्जुमा। यकीनन हमने इस कुरान में लोगों के लिए हर किस्म की मिसाल बयान कर दी है ताकि वो नसीहत हासिल करें। एक अजीम फसीह व बलीग कुरान जिसमें कोई कज्जी नहीं रही ताकि वो तकवा इख्तियार करें। सूरतुज़ ज़ुमर आयत नंबर 29-28। जज़ाकुमुल्लाह, बहुत शुक्रिया। हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करने के लिए शामिलात में से एक शामिला को दावत देंगे। एडमिन प्लीज माइक दीजिए। G63104। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम इन्नका हमीदुम मजीद। हजरत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से बेहतरीन वो हैं जिन्होंने कुरान सीखा और उसे सिखाया। सही बुखारी किताब फ़ज़ाइलुल कुरान। जज़ाकुमुल्लाह, बहुत शुक्रिया। इरशाद मुबारक हजरत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम पेश करने के लिए किसी एक शामिला से गुजारिश करेंगे। एडमिन प्लीज माइक दीजिए। G63164। जी अस्सलाम वालेकुम warahmatullahi wabarakatuh। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूल करीम व अला अब्दिल मसीहिल माऊद। इरशाद मुबारक हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम। मेरा दिल इस यकीन से भरा हुआ है कि अल्लाह ताला का कलाम कुरान शरीफ तमाम बरक़ात दीनिया का मजमुआ है। अल-फज़ल अप्रैल 1 1938। जज़ाकुमुल्लाह, बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के मौज़ूआती लेक्चर में सूरा हामीम अस-सजदा की आयात 10 ता 13 में बयान होने वाले मौज़ूआत को पेश करेंगे, जिसका उन्वान है ज़मीन व आसमान की तख्लीक, कुरानी हक़ाइक़ और जदीद साइंसी तहक़ीक़। आयत नंबर 10। तो कह दे, क्या तुम उसका इनकार करते हो जिसने जमीन को 2 ज़मानों में पैदा किया और तुम उसके शरीक ठहराते हो। ये वही है तमाम जहानों का रब,
اور اس نے اس کے مرتفع خطوں میں پہاڑ بنائے اور ان میں اس نے برکت رکھ دی اور ان میں انہی سے پیدا ہونے والے خرد و نوش کے سامان 4 زمانوں میں مقدر کیے، اس حال میں کہ سب حاجتیں طلب کرنے والوں کے لیے وہ برابر ہیں۔ آیت نمبر 12۔ پھر وہ آسمان کی طرف متوجہ ہوا اور وہ دھواں دھواں تھا، اور اس نے اس سے اور زمین سے کہا کہ تم دونوں خوشی سے یا مجبوراً چلے آؤ۔ ان دونوں نے کہا ہم خوشی سے حاضر ہیں۔ آیت نمبر 13۔ بس اس نے ان کو 2 زمانوں میں 7 آسمانوں کی صورت میں تقسیم کر دیا، اور ہر آسمان کے قوانین اس میں وحی کیے، اور ہم نے دنیا کے آسمانوں کو چراغوں اور حفاظت کے سامانوں کے ساتھ مزین کیا۔ یہ کامل غلبہ والے اور صاحب علم کی تقدیر ہے۔ میں اس موضوع کو اس شاندار مصرے سے شروع کروں گی۔ مجھے دیکھ طالب منتظر، مجھے دیکھ شکل مجاز میں۔ قرآنی آیات میں زمین و آسمان کا 6 دن میں پیدا ہونا بیان ہوا ہے۔ اصل میں یہ 6 مدارج یا مراحل ہیں جن سے زمین و آسمان کا قیام ممکن ہوا۔ اللہ تعالیٰ نے زمین کو 2 دن میں پیدا کیا اور پھر اس پر پہاڑ بنا دیے اور زمین میں برکتیں رکھیں۔ یوں 4 دن میں زمین کی پیدائش ختم ہوئی، پھر 2 دنوں میں آسمانوں کی تشکیل ہوئی، یہ ہوئے 6 دن۔ انہیں قرآنی حقائق کو سائنسی تحقیق کے ساتھ بیان کریں گے۔ ہم قرآنی علوم کا سائنسی تحقیق سے کسی طور بھی موازنہ نہیں کر سکتے، لیکن سائنسی نظریات سے قرآنی تشریحات کو سمجھا جا سکتا ہے اور قرآن کی تعلیم کو سچ ثابت کیا جا سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے اسی نے آسمانوں اور زمین کو 6 وقتوں میں پیدا کیا ہے، پھر اس نے عرش پر قرار پکڑا۔ الحدید آیت 5۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام اس ضمن میں فرماتے ہیں تمہارا خدا وہ خدا ہے جس نے 6 دنوں میں آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا، پھر عرش پر قرار پکڑا۔ یعنی اول اس نے اس دنیا کے تمام اجرام سماوی اور ارضی کو پیدا کیا اور 6 دن میں سب کو بنایا، اور پھر عرش پر قرار پکڑا، یعنی تنزہ کا مقام اختیار کیا۔ قرآن کریم نے جس کثرت کے ساتھ کائنات اور اس کے آغاز کے بارے میں معلومات دی ہیں، یقیناً تمام مقدس صحیفوں میں قرآن عظیم المثال ہے۔ ان آیات میں بیان ہونے والے 4 موضوعات کا سلسلہ وار جائزہ سائنسی نظریات کے ساتھ پیش کریں گے، جو کہ سورہ حامیم السجدہ کی آیات 10 تا 13 میں بیان ہیں۔ یعنی 6 روز میں تشکیل، زمین و آسمان کا پیدا ہونا، زمین و آسمان کے درمیان اشیاء کا پیدا ہونا، پہاڑ، نباتات وغیرہ، 7 آسمان، ستاروں کا پیدا ہونا۔ زمین و آسمان کا 6 روز میں پیدا ہونا سورہ حامیم سجدہ کی آیات 10 تا 13 میں بیان ہوا ہے۔ قرآنی حقائق اور سائنسی تحقیق کے حوالے سے پیش کریں گے۔ حضرت خلیفۃ المسیح الاول رضی اللہ عنہ حقائق الفرقان میں بیان کرتے ہیں ان چیزوں کے بنانے میں یہ نہیں فرمایا کہ تمام دن رات میں
इन अशिया को पैदा किया, बल्कि फरमाया ये चीजें 6 रोज में पैदा की। ये कहा जा सकता है कि एक एक चीज एक एक रोज में एक आन के अंदर कलमाए कुन से पैदा हुई। अल्लाह ताला खालिकुल अर्दी व समावाती मुअत्तल बेकार नहीं, वो हमेशा अपनी कामिला सिफात से मौसूफ है। ऐसा क्यों माना जावे कि तमाम अशिया को एक आन में पैदा करके फिर मुअत्तल हो गया, बल्कि वो हमेशा खालिक है और मखलूक का हाफिज है और रहेगा। यौम अरबी जबान में मुतलक वक्त को कहते हैं, बस सित्ताती अयामिन के ये माने होंगे 6 वक्त में, चाहो वो वक्त एक आन, कलमहल बस लो, चाहो तो वो एक एक यौम, लाखों करोड़ों बरस का यौम। यौम अरबी जमाने और वक्त को भी कहते हैं जिसमें कोई वाकया गुजरा, गो वो वाकया कितने बड़े वक्त में गुजरा हो। यानी इससे मुराद वो दिन और रात नहीं हो सकते जिनकी बुनियाद पर हम अपना कैलेंडर तरतीब देते हैं, क्योंकि इन दिन और रात का होना सूरज की गिर्द जमीन की गर्दिश पर मुनहसिर है, और जब इस कायनात की पैदाइश शुरू हुई उस वक्त सूरज मौजूद था और ना जमीन मौजूद थी। हजूर जमीन और आसमान और इनके दरमियान अशिया का 6 रोज में पैदा होना इस तरह बयान करते हैं, जमीन आसमान, इन दोनों के दरमियान 3 चीजें, उनकी बनावट 2 तरह पर, अव्वल इन अशिया की असल बनावट, दोम उनकी तरतीब। बस ये 6 चीजें हुई। फिर तहरीर करते हैं, आर्या ने भी तमाम मखलूक के उसूल अशिया 6 चीजों को माना है। अर्जी अशिया 4, मट्टी, आग, पानी, हवा। समावी 2 चीजें, आकाश, आसमान, दूसरी रूह। अब साइंसी तहकीक के हवाले से देखेंगे। साइंसी नजरिए के मुताबिक इर्तका घंटों, दिनों या सालों पर मुहित कोई अमल नहीं है, बल्कि ये ऐसी तवील जंजीर है जिसकी एक एक कड़ी के जुड़ने में सदियां गुजर जाती हैं। कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के नामवर माहिर फल्कियात मार्टिन रीस अपनी किताब जस्ट 6 नंबर्स में एक तस्वीर के जरिए कायनात की पैदाइश और तरक्की की तारीख का खुलासा पेश करते हैं। उसमें कायनात की तारीख को 6 लाइनों के जरिए मुख्तलिफ अदवार में तकसीम किया गया है, और उनकी बुनियाद पर कायनात की तख्लीक को 6 मराहिल में तकसीम किया गया है। पहला मरहला पर कायनात एक मुख्तसर नुक्ते में मौकीद थी। ये मरहला 1 सेकंड के एक मामूली हिस्से तक ही चला। इस मरहले पर कायनात का दर्जा हरारत बहुत ज्यादा था कि कोई वजूद भी कायम नहीं रह सकता था। दूसरे मरहले पर कायनात ने नाकाबिले यकीन हद तक तेज रफ्तारी से फैलना शुरू किया। ये मरहला भी 1 सेकंड के मामूली हिस्से तक चला और फिर खत्म हो गया। तीसरा मरहला उस वक्त शुरू होता है जब कायनात के सबसे छोटे एटमों यानी हाइड्रोजन और हीलियम के एटम बनना शुरू हुए और कायनात में मुख्तलिफ किस्म के अनासिर का ज़ुहूर हुआ। चौथा मरहला, ये वो मरहला था जो कि कायनात की पैदाइश के 3 लाख साल बाद शुरू हुआ। इस मरहले पर कायनात इतना फैल चुकी थी कि इसमें रोशनी सफर कर सकती थी। पांचवा मरहला तब शुरू हुआ जब कायनात में कहकशाओं और सितारों की पैदाइश शुरू हुई और सितारों से रोशनी पैदा होनी शुरू हुई। छठा मरहला, ये वो मरहला है जिसमें कायनात अपनी मौजूदा हालत में मौजूद है और पहले से ज्यादा तेज रफ्तारी से फैल रही है। कायनात की तख्लीक के 6 मराहिल का बयान कुरान करीम की बहुत सी आयात में मौजूद है, और आज साइंसी तहकीक पर नजर डालें तो इस तस्वीर में जमीनों आसमान की पैदाइश के 6 अदवार निहायत वाज़े और तफसील से बयान हुए हैं, और हर लिहाज से अल्लाह ताला की शान और कुरान की सच्चाई साबित होती दिखाई देती है। जमीनों आसमान का पैदा होना, सूरह हामीम अस-सजदा आयत 10।
قرآنی حقائق۔ سورہ انبیاء کی آیت نمبر 31 میں بیان ہے، اور کیا کافر لوگوں نے نہیں دیکھا کہ جملہ آسمانی کائنات اور زمین سب ایک اکائی کی شکل میں جڑے ہوئے تھے، پس ہم نے ان کو پھاڑ کر جدا کر دیا۔ حضرت خلیفۃ المسیح رابع رحم اللہ تفصیل بیان کرتے ہیں، روتا کا بند کیا، ساری کائنات مضبوطی سے بند کیے ہوئے ایک گیند کی شکل میں تھی جس میں کوئی چیز باہر نہیں نکل سکتی تھی۔ فتح پھاڑا، پھر ہم نے اس کو پھاڑا اور اچانک کائنات اس میں سے پھوٹ پڑی۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں، زمین اور آسمان دونوں ایک گٹھری کی طرح بندھے ہوئے تھے جن کے جوہر مخفی تھے۔ حضرت خلیفۃ المسیح الاول رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، علم طبقات الارض سے ثابت ہو چکا ہے کہ زمین کسی زمانے میں آتشیں گیس تھا، بلکہ یوں کہیے کہ ایک ستارہ روشن تھا۔ جب قدرتی اسباب سے اللہ تعالیٰ نے اس میں کسی قدر کثافت پیدا کر دی تو یہ زمین اس وقت ایک سیال مادہ ہو گیا جسے عربی زبان میں الماء کہتے ہیں، اور اس پر اس وقت ہوا چلا کرتی تھی، جیسے قریش شریف کی کتاب میں پیدائش کی پہلی آیاتوں میں لکھا ہے۔ پھر جب وہ الماء زیادہ کثیف ہو گیا تو اس پر وہ حالت آ گئی جس کے باعث اس پر زمین کا لفظ بولا گیا۔ سائنسی تحقیق کے حوالے سے دیکھتے ہیں، ایڈون ہبل نے 1920 کی دہائی میں یہ مفروضہ پیش کیا کہ کائنات جامد نہیں ہے بلکہ حرکت پذیر ہونے کے علاوہ وہ مسلسل وسیع بھی ہو رہی ہے۔ اس نے عظیم دھماکے کے نظریے کو جنم دیا۔ بگ بینگ کے مطابق ابتدا میں یہ ساری کائنات ایک بڑی کیمیت کی شکل میں تھی، پھر ایک عظیم دھماکہ یعنی بگ بینگ ہوا جس کا نتیجہ کہکشاؤں کی شکل میں ظاہر ہوا۔ پھر یہ کہکشائیں تقسیم ہو کر ستاروں، سیاروں، سورج، چاند وغیرہ کی صورت میں آئیں۔ پھر دو امریکی سائنسدانوں نے اپنے معمول کے تجربات کے دوران اتفاقاً کائناتی پس منظر کی شعاریزی دریافت کی، جس سے یہ ثابت ہوا کہ مادی کائنات کا آغاز ایک اکائی سے ہوا تھا، جیسا کہ سورہ انبیاء کی آیت نمبر 31 میں بیان ہے۔ اس اکائی کو انہوں نے مختصر ترین کائناتی انڈے کا نام دیا جو اپنے اندر بے پناہ توانائی رکھتا تھا۔ وہ اچانک پھٹا اور اس کے نتیجے میں اس کائنات کا مادہ تخلیق پایا اور اسی سے کہکشائیں تخلیق پائیں۔ 4 بنیادی طاقتیں جو مختلف اجرام فلکی میں موجود ہوتی ہیں وہ بھی اسی دھماکے کے ساتھ وجود میں آئیں، جیسا کہ حضرت خلیفۃ المسیح رابع اور حضرت خلیفۃ المسیح الاول نے تفصیل میں بیان فرمایا ہے۔ اس قرآنی آیت اور بگ بینگ کے درمیان حیرت انگیز مماثلت سے انکار ممکن ہی نہیں۔ یہ ایک کتاب جو آج سے 1400-1500 سال پہلے عرب کے ریگستانوں میں ظاہر ہوئی، وہ اپنے اندر کیسی غیر معمولی سائنسی حقیقت لیے ہوئے ہے۔ زمین و آسمان کا پیدا ہونا۔ سورہ حامیم سجدہ آیت 11۔ قرآنی حقائق۔ حضور تفسیر میں بیان کرتے ہیں، زمین کی بلائی نہایت پتلی سطح کے نیچے اس مادہ کا آتشی سمندر موجیں مارتا تھا اور اس کی بلائی باریک سطح کو توڑ توڑ کر بڑے بڑے حجری قطعات باہر نکلتے تھے اور پہاڑوں کا سلسلہ پیدا ہو جاتا تھا۔ اور ظاہر ہے کہ اس وقت بڑے بڑے زلزلے اور بھونچال ہوتے تھے جب بڑے بڑے پہاڑ پیدا ہو گئے اور زمین کا بلائی حصہ زیادہ موٹا ہو گیا۔ پھر تیسرا اور چوتھا دن یا تیسرا اور چوتھا وقت اس کرۂ ارض پر وہ آیا کہ نباتات، جمادات، پھل پھول وغیرہ اشیاء انسانی آرام اور آسائش کے سامان مہیا ہوئے۔ سائنسی تحقیق کے حوالے سے فلپ جیمز اپنی تحقیق میں لکھتا ہے، چوتھا مرحلہ 3 لاکھ سال بعد شروع ہوا
जब इस वक्त की कायनात आज की कायनात की निस्बत 1000 गुना छोटी थी, और उस वक्त मुकम्मल एटम वजूद में आए, और उस वक्त कायनात का मादा गैस के बादलों की सूरत में जमा होना शुरू हुआ। मार्टिन रीस अपनी तहकीक में लिखता है, चौथा मरहला ये वो मरहला था जो कि कायनात की पैदाइश के 3 लाख साल बाद शुरू हुआ, और इस मरहले पर कायनात इतना फैल चुकी थी कि इसमें रोशनी सफर कर सकती थी। इससे पहले कायनात में इतने मुख्तसर मकाम पर इतना ज्यादा मादा जमा था कि इसमें रोशनी की किरण भी सफर नहीं कर सकती थी। इसे मजीद खोलते हैं। जब जमीन का छिलका ठंडा हुआ तो ये सख्त हो गया। शुरू में ये सख्त पत्थर था, और पत्थर के फिर तबके थे, ऊपर और नीचे पत्थर और चट्टाने, और निहायत ही इब्तदाई दौर में बुखारात पैदा हुए, और हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के मिलने से जमीन पर पानी पैदा हो गया। हवा और पानी ने मिलकर चट्टानों को तोड़ा और टुकड़े टुकड़े करके इनको एक जगह से उठाया और दूसरी जगह ढेर लगा दिया, और इसकी वजह से वो मिट्टी पैदा हुई जिसमें फसल उगना मुमकिन हुआ, जो कि हयात के 3 बुनियादी अनासर हवा, पानी, रोशनी की मदद से मुमकिन हुआ। और निहायत बारीक सतह पर एटम और सेल से अशिया हयात बनने का अमल शुरू हुआ। सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला ने इस जमाने में जब साइंस को तरक्की नहीं थी, कैसे पहाड़ों के बनने और जमीन में खुराक के निजाम का जिक्र जो चौथे दौर में मुमकिन हुआ, उन सब गहरे राजों को कुरान में बयान किया, और साइंस आज इसकी गवाही दे रही है। सात आसमान सितारों का पैदा होना। सूरह हामीम सजदा आयत 12 और 13। फिर वो आसमान की तरफ मुतवज्जो हुआ और वो धुआं धुआं था। हजरत खलीफातुल मसीह अव्वल रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, आसमान को 2 रोज में बनाया और इन पर अम्रे इलाही की वही हुई। हजरत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, खुदा ताला ने 7 आसमान बनाए और हर एक आसमान के साकिन को जो इस आसमान में रहता था, इस आसमान के मुतालिक जो अम्र था वो उसको समझा दिया, और वर्ले आसमान को सितारों और कंदीलों से सजाया, और नीज इन सितारों को इसलिए पैदा किया कि बहुत सी अमूर हिफाजत दुनिया के उन पर मौकूफ थे। इसे मजीद खोलते हैं। फिर आसमान की तरफ मुतवज्जो हुआ, वो इस वक्त महज धुआं था। ये सितारों की तख्लीक से कबल एक हालत थी जो एक किस्म की गैस थी, जैसे धुआं होता है। नजरिया तख्लीक कायनात ये है कि कहकशाएं गैस और गुबार का मुरक्कब होती हैं। जब ये गैस और गुबार ज्यादा कसीफ हो गए तो इसके नतीजे में सितारे पैदा हुए। इस वसी कहकशा में उसका जो हिस्सा बाकी है वो मुंतशिर है गैस और गुबार की शक्ल में। इस आयत में कुदरत का एक अजीम इशारा भी है जो अल्लाह की बनाई हुई कायनात में नजर आता है, यानी एक खास ताल्लुक अपने खालिक के साथ अतात और सर तस्लीम खम कर देने का है। जैसे पूरी कायनात अल्लाह के हुक्म के मुताबिक चल रही है, यही अमरे इलाही की वही है। और ये 7 आसमान दरअसल 7 फजाई खीते हैं जो गैसों का गुलाफ है, जो इंसानी आंख से नजर नहीं आता। उनके जिम्मे जमीन की हिफाजत के उमूर हैं, जैसे फिजाई परतें या गिलाफ, सूरज से पैदा होने वाली खतरनाक शमसी और बलाए बनफशी शुआओं से जमीन की हिफाजत करती हैं। ये ना सिर्फ जमीन को बाहर के मोजर शुआओं से बचाती हैं, बल्कि ये जमीन पर गर्मी को भी खला में खारिज होने से रोक लेती हैं, जैसे ओजोन लेयर, और मौसमी तगय्युरात में तवाजुन रखती हैं। और वो आसमान जो हमें सितारों और रंगों के साथ नजर आता है वो इनसे अलग है। साइंसी तहकीक। फिलिप जेम्स 5वें मरहले में ये मादा जो कि गैस के बादलों की सूरत में मौजूद था, कई मकामात पर कशिश सिकल से इकट्ठा होना शुरू हुआ और सितारे वजूद में आए। फिर कहता है 6ठे मरहले पर
ان تخلیق شدہ ستاروں نے اربوں ستاروں کے عظیم مجموعہ کی صورت میں جمع ہونا شروع کیا اور اس طرح عظیم کہکشاؤں کا وجود عمل میں آیا۔ مارٹن ریس بیان کرتا ہے، پانچواں مرحلہ تب شروع ہوا جب کائنات میں کہکشاؤں اور ستاروں کی پیدائش شروع ہوئی اور ستاروں سے روشنی پیدا ہونی شروع ہوئی، اور اس کے بعد کائنات کا چھٹا مرحلہ وہ مرحلہ ہے جس میں کائنات اپنی موجودہ حالت میں موجود ہے اور پہلے سے زیادہ تیز رفتاری سے پھیل رہی ہے۔ مختصر خلاصہ یہ ہے کہ یہ زمین ایک گیند کی طرح ہے، اس کے اوپر چٹانیں ہیں جس سے زمین کا توازن قائم ہے، ان کے اکثر حصے کے اوپر پانی کی تہہ ہے جو بارشوں، دریاؤں، نہروں کے ذریعے زمین کو زرخیز کرتی ہیں۔ پھر اس پانی اور چٹان کی تہہ کے اوپر ایک ہوائی کورہ ہے جو گیس کی شکل میں ہے۔ یہ ہوائی کورہ سمندر کی طرح ہے، اس کی سمندر کی طرح گہرائی ہے۔ ہم انسان، حیوان اور نباتات ہوا کے اس سمندر کی تہہ میں زندہ ہیں، سانس لیتے ہیں، آکسیجن لیتے ہیں۔ یہ وہی فضائی غلاف ہے جو حفاظت کے لیے معمور ہے۔ اور پھر ستاروں اور قندیلوں سے سجا آسمان۔ یہ تمام کرشمے اللہ تعالیٰ کی ہستی کے ثبوت ہیں اور اس کے کلام کی صورت میں اس کی قدرت اور جلال و جمال کے نظارے اس کے پاک بندوں پر ظاہر ہوتے ہیں۔ یا الہی، تیرا فرقان ہے کہ ایک عالم ہے جو ضروری تھا وہ سب اس میں مہیا نکلا۔ جزاکم اللہ۔ آگے بڑھتے ہیں، قواعد التجوید، قواعد کی بنیاد اور وضاحت۔ ہم اپنے پچھلے سبق میں نون ساکن اور تنوین کے قواعد پڑھ رہے تھے جس میں ہم نے اقلاب اور اظہار کے بارے میں پڑھا تھا۔ آج ہم ادغام کے بارے میں پڑھیں گے۔ ادغام کا مطلب ہے شے کا دوسری شے میں مل جانا، اور ادغام کی دو اقسام ہوتی ہیں، ادغام کامل اور ادغام ناقص۔ نون ساکن اور تنوین کے بعد اگر را اور لا مشدد آئے تو اسے ادغام کامل کہتے ہیں، اور نون ساکن اور تنوین کے بعد اگر یا، نون، میم، واو مشدد آئیں تو اسے ادغام ناقص کہتے ہیں۔ ادغام کامل، ادغام کامل کرتے وقت نون ساکن اور تنوین کی آواز ادا نہیں ہوتی، اسے ایک حرکت جتنا وقت دیا جاتا ہے۔ ادغام ناقص کرتے وقت نون ساکن یا تنوین کی آواز کو غنہ کے ساتھ شامل کیا جاتا ہے، اسے دو حرکات جتنا وقت دیا جاتا ہے۔ جیسے یہ مثال ہے ادغام کامل کی، من ربہم، اس میں نون ساکن کے بعد را مشدد ہے تو نون کی آواز کو بالکل ختم کر دیتے ہیں، مدغم کر دیتے ہیں، اور پچھلا جو متحرک حرف ہے اس کو تشدید کے ساتھ ملا دیتے ہیں، من ربہم۔ اور یہ ادغام ناقص کی مثال ہے، وَلِيَوْمَ وَلَا، یعنی تنوین فتح تین کے بعد واو مشدد ہے، اس میں چونکہ یہ ادغام ناقص ہے اس لیے اس میں غنہ کی آواز آئے گی، اور پچھلا متحرک حرف جب تشدید کے ساتھ مشدد حرف کے ساتھ ملے گا تو غنہ کی آواز کے ساتھ ملے گا۔ آگے بڑھتے ہیں، ہم صرف آج ادغام کو ہی دیکھیں گے اور اخفاء کا جو رول ہے وہ ہم اگلی کلاس میں کروائیں گے انشاءاللہ۔ ادغام کے اصول کو مزید سمجھنے کے لیے اگر اس خاکے پہ نظر ڈالیں تو آسانی سے یہ ذہن نشین ہو سکتا ہے۔ ادغام جس میں 6 جو حروف ہوتے ہیں، حروف یرملون، یا، را، میم، لام، واو، نون، انہیں یرملون کہتے ہیں۔ اور ادغام کی دو اقسام ہیں، ادغام ناقص اور ادغام کامل۔ ان 6 حروف میں سے جو 4 حروف ہیں وہ ادغام ناقص کے لیے استعمال ہوتے ہیں اور ان کو ینمو کے الفاظ سے یاد رکھا جاتا ہے، اور اس طرح ادغام کامل کے لیے جو 2 الفاظ لفظ استعمال ہوتے ہیں، را اور لام، اس کو ریل سے یاد کیا جاتا ہے، یعنی یہ جو ہے الفاظ ان کو غنہ کے بغیر ادا کرتے ہیں، اور یہ جو 4 حروف ہیں ان کو غنہ کے ساتھ ادا کرتے ہیں۔ ان 2 حروف کو غنہ کے بغیر اور ان 4 حروف کو غنہ کے ساتھ ادا کرتے ہیں، جسے ادغام ناقص کہتے ہیں، اور یہ جو 2 حروف ہیں یہ ادغام کامل کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔
ادغام کے اہم نکات دیکھ لیتے ہیں. نون ساکن یا تنوین کے بعد حروف یرملون میں سے کوئی حرف آ جائے تو وہاں ادغام ہوگا لام اور را مشدد میں بغیر غنہ کے، اور باقی 4 حروف یا نون میم واو مشدد میں غنہ کے ساتھ ادغام ہوگا، جن کی مثال یہ ہیں. جیسے یہاں پر من یقول، مطلب یہاں پر جو ادغام ہے ادغام ناقص ہے، غنہ کے ساتھ ہوگا، اور یہ جو ادغام ہے ادغام کامل ہے، غنہ کے بغیر، جیسے علم. ادغام یرملون کے لیے ضروری ہے کہ نون ساکین اور تنوین کے بعد حرف یرملون دوسرے کلمے میں ہو. مندرجہ ذیل 4 کلمات میں نون ساکین کے بعد حروف یرملون کے ایک کلمے میں آنے کی وجہ سے ادغام نہیں بلکہ اظہار ہوگا. اس لیے یہ 4 جو حروف ہیں ان میں ادغام نہیں ہوگا، کیونکہ جو ادغام اس لیے نہیں ہوگا کیونکہ 4 کلمات میں نون ساکن کے بعد جو حروف یرملون کے بعد اگر ایک کلمے میں آ جائیں، حروف یرملون ایک کلمے میں آ جائیں تو اس وجہ سے پھر ادغام نہیں ہوتا بلکہ اظہار کر کے پڑھتے ہیں. اور یہ 4 جو حروف ہیں انہیں یاد رکھنا ہوتا ہے، ان کو ظاہر کر کے. نون ساکن کا بھی ادغام نہیں ہوگا بلکہ ظاہر کر کے پڑھیں گے. دنیا، بنجان، سنوان، کنوان. لغت میں دیکھ لیتے ہیں ادغام کا مطلب ہوتا ہے ملانا، مدغم کرنا. ادغام کی تجوید کی روح سے دیکھتے ہیں ایک ساکن حرف کو دوسرے متحرک حرف میں ملانے کو ادغام کہتے ہیں، یعنی دونوں حروف مل کر ایک مشدد حرف پڑھا جائے. جیسے من ربک، اس پہ جو پچھلا متحرک حرف ہے اس میں جو را کے ساتھ مشدد را ہے اس کے ساتھ ملاتے ہیں اور نون بالکل ختم کر دیتے ہیں، بالکل مدغم کر دیتے ہیں. اب مشق کر لیتے ہیں. میں ایڈمن سے گزارش کروں گی کہ کسی ایک بہن کو مائک دیں. 363340. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی پلیز شروع کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. من یقول گڈ من نعمت گڈ. من مال جی من وال گڈ. من وال جی خیرا یرہ جی یومئذ ناعمت نائمہ. ٹھیک ہے. نائمہ عذاب مقیم جی آئین کو تھوڑا اچھی سے فلیکسیبل ادا کریں. عذاب مقیم جی مقیم، تھوڑا سا لمبا کھینچتے ہوئے 2 سیکنڈ کا وقت دیتے ہوئے. عذاب مقیم جی رحیم ودود. جی جزاکم اللہ، بہت شکریہ. ایڈمن پلیز کسی اور کو مائک دیجیے. G63216. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. پلیز شروع کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. علم. ٹھیک ہے، بہت زیادہ اسٹریس نہ دیں. ٹھیک ہے، اس کو مضبوطی سے پکڑیں لیکن بہت زیادہ اسٹریس نہیں دیں. دوبارہ پڑھیں. اوکے. علم. علم. علم جی من ربہم جی من لدنا گڈ. جی یقل لہ جی ویل لکل جی غفور رحیم گڈ. فسلام لک. جی ہر چیز کو لگ رہا ہے جیسے آپ نا اس کو بہت پریشر میں جھٹکا دے دیتی ہیں. آرام سے اس کو پڑھیں، پھر دوبارہ پڑھیں. فسلام لک جی رؤوف رحیم.
جی جزاکم اللہ، بہت شکریہ۔ جزاک اللہ۔ سورہ حامیم سجدہ پر آج کا پڑھایا گیا اصول اور پچھلے پڑھائے گئے اصولوں کی ہم مشق کریں گے، اور جو آج کی آیات ہیں وہ 22 سے 25 تک ہے۔ میں ایڈمن سے گزارش کروں گی کہ سب کو بریک آؤٹ روم کی طرف لے کے آگے بڑھیں۔ جزاکم اللہ، بہت شکریہ آپ سب کا کلاس میں حاضر ہونے کے لیے۔ انشاءاللہ تعالی ہماری اگلی کلاس سوموار کو 13 نومبر 2023 کو منعقد ہوگی۔ ہماری پوری ٹیم کو اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔